من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم والسلطان القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله
رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كذر إن أخرج شفأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. ہر قسم کی حمد و ثنا بزرگی برتری بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے ان گنت لا تعداد اور بے شمار درود و سلام سید الاولین والآخرین رحمت للعالمین صحب قرآن پیغمبر آخر الزمان ہم سب کے ہادی و رہنما جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوں. بزرگان من، برادران ملت، لائق صد احترام میری ماں اور بہنوں، ابھی خطبہ مسنونہ کے ساتھ میں نے سورہ الفتح کی دو آیات بینات آپ کے سب نے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے، جن میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے حقائق اور دینی معارف بیان فرمائے اور ان میں ایک اہم حقیقت سے ہمیں آگاہ فرمایا جو ہمارے لیے ایک بہت بڑی فضیلت بھی ہے، عظمت بھی ہے، شرف بھی ہے، بزرگی بھی ہے، ہماری اس میں بہت بڑی شان بھی ہے. اور وہ حقیقت یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ هو الذی ارسل رسوله بالہدا ودین الحق، کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے اپنے حبیب مکرم رسول معظم جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی سیرت طیبہ، ان کی حکمت عملی، ان کی بصیرت، فراست، دانشوری اور دانش مندی، ان کا اسلوب حیات، ان کا طرز حیات، ان کی سیرت مبارکہ، ان کی سنت مطہرہ، ان کے طور طریقے، ان کے انداز، وہ بھی عطا فرمائے اور اس کے ساتھ اللہ نے ان کو دین حق عطا فرمایا.
اور یہ دو بنیادی نعمتیں اس لیے عطا فرمائیں کہ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ دنیا کے جتنے بھی نظام ہائے زندگی چر رہے ہیں، دنیا میں جتنے بھی آئین حیات کے طور پر نظام پیش کیے جا رہے ہیں، ان تمام نظاموں پر، ان تمام منشورات پر، ان تمام دساتیر پر اللہ کا یہ بھیجا ہوا دستور حیات، یہ آئین زندگی، یہ قرآن پاک کا طرز حیات، یہ غالب آج ہے۔ اللہ اکبر، نبی کریم علیہ السلام کی بعثت و رسالت، آپ کی دنیا میں تشریف آوری اور خاتم الانبیاء کی شان، اللہ نے اس کی بنیادی حکمت اور وجہ، سبب اور راز یہ بیان فرمایا کہ ہم نے آمینہ کے لال، عبداللہ کے جان، سیدہ فاطمہ کے بابا جان، حسنین کریمین کے نانا جان، جناب محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ، شمس الضحیٰ، بدر الدجا، والی بطحا، نور الہدا، خیر الورا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صحب قرآن بنا کر، صحب فرقان بنا کر، صحب آخری کلام الہی بنا کر، اور ان کی اپنی سیرت مبارکہ، ان کا اخلاق عالیہ، ان کے اوصاف حمیدہ، ان کی نعوت رفیعہ، ان کی عظمتیں، ان کی رفعتیں، ان کی شان، ان کی بزرگی، ان کی برتری، اور ان کا اسلوب حیات، اور ان کے سنن مبارکہ عطا فرما کر اس لیے بھیجا ہے کہ تاکہ دنیا کے سب نے اسلام سب سے غالب، سب سے برتر، سب سے فوق تر، سب سے بزرگ تر، اور سب سے کامیاب ترین، اور سب سے اعلیٰ ترین، سب سے اشرف، اور سب سے ارفع ایک نظام زندگی کے طور پر، ایک اسلوب حیات کے طور پر تسلیم کر لیا جائے، مان لیا جائے، اور وہ اپنی حقانیت، اپنی صداقت، اپنی سچائی، اپنی قوت، اپنی تاثیر، اپنی جاذبیت، اپنی خوشبو، اپنی کشش وہ سب سے منوا لے۔ اس لیے اللہ پاک نے جناب محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محمد الرسول اللہ، اللہ کا رسول بنا کر بھیجا، والذین ما، اور ان کو آپ کے اہل بیت اطہار اور آپ کے صحابہ کرام، آپ کے اہل بیت اطہار، آپ کے صحابہ کرام، آپ کی ازواج مطہرات، ان جیسی ہستیاں بطور دست و بازو، بطور رفقا، بطور جانثار، بطور ساتھی، بطور ساتھی اور صحابی، اور بطور جنگجو، بطور فوجی اور سپاہی، بطور اللہ کے دین کے مبلغ اور خادم وہ عطا فرمائے، اور ان ساتھیوں کو، ان رفقا کو، آپ کے ان تلامذہ کو، آپ کے ان اہل بیت اطہار کو، آپ کے ان صحابہ کرام کو اللہ نے یہ اوصاف عطا فرمائے کہ رحما بینہم، آپس میں رحم دل، آپس میں نرم دل، آپس میں ایثار کرنے والے، آپس میں ایک دوسرے کا خیال رکھنے والے، ایک دوسرے کے ہمدرد، ایک دوسرے کے غمخوار، ایک دوسرے کے ساتھی، اشداء علی الکفار، اللہ کے دین کے منکر، اللہ کے دین کی حقانیت کو تسلیم نہ کرنے والے، اللہ کے دین کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے والے، اللہ کے دین کی راہ میں روڑے اٹکانے والے، وہ ان کے لیے دوستی کی بجائے، محبت کی بجائے، قربت کی بجائے، الفت کی بجائے، اور قریبی تعلقات کی بجائے، اپنے دلوں میں نفرت، اپنے دلوں میں عداوت، اپنے دلوں میں بغض محسوس کرے، اپنی ذاتی اغراض کی وجہ سے نہیں، اپنے ذاتی اہداف کی بنا پر نہیں، اپنی ذاتی پسند اور ناپسند کی وجہ سے نہیں، بلکہ اس وجہ سے کہ وہ اللہ کے دشمن ہیں، اللہ کے رسول کے دشمن ہیں، انسانیت کے دشمن ہیں، حقوق انسانیت کو پامال کرنے والے ہیں، دوسروں کی حق تلفی کرنے والے ہیں، اللہ کی دھرتی پر ظلم کا نظام قائم کرنے والے ہیں،
اور جو رحم کا نظام ہے، امن کا اور انصاف کا، مساوات کا، حقوق کی پاسداری کا، پاسبانی کرنے والا جو نظام زندگی ہے، اس کو روکنے والے، اس کی راہ میں روڑے اٹکانے والے ہیں، اس لیے یہ اوصاف حمیدہ عطا فرما کر بھیجے۔ لیکن میرے بھائیوں، جو ابھی میں عرض کر رہا تھا، پہلی آیت کی روشنی میں اللہ نے اس اسلام کو بھیجا، اس قرآن کو بھیجا، اس نظام کو بھیجا، کس مقصد کے لیے؟ دنیا میں مغلوب رہنے کے لیے نہیں، دنیا میں غالب آنے کے لیے۔ کوئی نظام زندگی اسلام کے سامنے سر اٹھا کے کھڑا نظر نہ آئے۔ سب سے بلند چہرہ، سب سے بلند گردن، سب سے بلند سر اگر نظر آئے تو اسلام کے نظر آئے۔ 1400 سال گزر گئے، بلکہ 1440 45 اور 50 سال کے لگ بھگ عرصہ گزر چکا، 1450 صدیاں گزر چکی۔ اللہ پاک نے یہ اعلان فرمایا تھا، اس اعلان پہ غور کیجئے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام مغلوب ہے، اسلام کبھی مغلوب نہیں ہوا۔ جب سے اسلام اللہ کے رسول کے ذریعے دنیا میں آ چکا، اسلام کبھی مغلوب، مل کے بولیں، ہمیں بعض اوقات اسلام سے منسوب، اس جملے کو سن لیجئے، بعض اوقات اسلام سے منسوب افراد جنہیں ہم مسلمان کہتے ہیں، امت مسلمہ کہتے ہیں، ملت اسلامیہ کہتے ہیں، بعض اوقات یہ ناکام نظر آتے ہیں، بعض اوقات شکست خوردہ نظر آتے ہیں، بعض اوقات ان کے حوصلے پست نظر آتے ہیں، بعض اوقات یہ تو مغلوب نظر آتے ہیں، بعض اوقات یہ دوسروں کے ہاتھوں محکوم اور مجبور مقہور نظر آتے ہیں۔ لیکن جہاں تک تعلق ہے اسلام کا، اسلام اپنے عقائد، اسلام اپنے عقائد، اسلام اپنے افکار، اسلام اپنے نظریات، اسلام اپنی تعلیمات، اسلام اپنی ہدایات، اسلام اپنے نظام زندگی جو اس نے پیش کیا، اسلام اپنے اصول حیات، ان کی حقانیت، ان کی صداقت اور ان کی قوت کے بل بوتے پر یہ ہمیشہ اپنے نزول کے بعد غالب نظر آیا، کبھی مغلوب نظر نہیں آیا۔ آپ دنیا کے کسی نظام زندگی کو لا کر اسلام کے ساتھ موازنہ کر کے دیکھیں، ان دونوں کا تقابل کر کے دیکھیں، آپ کو جب رزلٹ نظر آئے گا، انصاف کی بنیادوں پر، انصاف کی بنیادوں پر، عدل کی بنیادوں پر، تو حقیقت یہ نظر آئے گی کہ غالب اسلام نظر آئے گا، مغلوب اسلام سے ہٹ کر دوسرا نظام زندگی نظر آئے گا۔ لیکن جو اسلام سے منسوب ہیں، اللہ پاک انہیں بھی دنیا میں معزز دیکھنا چاہتا ہے۔ ہم اسلام سے الحمدللہ منسوب ہیں اور ہم سب الحمدللہ مسلمان ہیں، اللہ یہ نہیں چاہتا کہ تم ذلیل نظر آؤ۔ اسلام معزز نظر آ رہا ہے، اسلام غالب نظر آ رہا ہے، اور اسلام سے نسبت رکھنے والے، اسلام کو ماننے والے نہیں، اسلام سے نسبت رکھنے والے، اللہ انہیں بھی معزز دیکھنا چاہتا ہے، اللہ ان کو بھی برتر نظر آنا ان کو دیکھنا چاہتا ہے، اللہ ان کو بھی بزرگ تر دیکھنا چاہتا ہے۔ لیکن یہ کیسے ہوگا؟ یہ غالب کیسے آئیں گے؟ یہ دنیا کے حکمران کیسے بنیں گے؟ یہ دنیا میں عزت کیسے پائیں گے؟ یہ دنیا میں مجبور و مقہور سے، اس دائرے سے نکل کر باوقار زندگی کیسے گزاریں گے؟ اللہ نے اس کے لیے اصول اس قرآن میں بیان فرمائے۔ یہ میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں، کیا ہے میرے ہاتھ میں؟ کیا ہے؟ مل کے بولنے کیسا کھولو، رمضان دے جمعے سارے دن میں خراب کروا دے۔ یہ میرے ہاتھ میں اللہ کا قرآن، اللہ نے اس قرآن میں ہمیں وہ اصول سکھائے، اللہ نے ہمیں طریقے بتائے کہ جن طریقوں کو اپنا کر آج بھی امت مسلمہ
آج بھی یہ امت مسلمہ سرخرو ہو سکتی ہے. آپ ایمان سے بتلائیں آج مسلمان مجبوری کی زندگی بسر کر رہے ہیں یا حکمرانی کی زندگی بسر کر رہے ہیں؟ آج ہم دنیا میں مجبور ہیں, ہم اپنی مرضی سے اپنی ریاستوں میں بیٹھ کر بھی بعض اوقات اپنے فیصلے نہیں کر پاتے. کیا ہم اتنے بے بس ہو چکے ہیں قرضوں نے, دوسروں کے تعاون نے ہمیں لے جا کر وہاں پہ کھڑا کر دیا کہ جہاں بعض اوقات ہم جو نہیں چاہتے ہمیں وہ کرنا پڑتا. کوئی حکومت چاہتی کہ میں مہنگائی کروں, بعد میں ووٹ مانگنے جاؤں تو لوگ مجھ کو برا بھلا کہیں, کوئی یہ نہیں چاہتا. یہ ان کی مجبوریاں, یہ بے بسی, تو یہ کوئی عزت کا راستہ نہیں ہوتا. یہ عزت سے ہٹ کر جو ہمارے راستے ہیں اللہ پاک یہ پسند نہیں کرتا. اللہ کیا پسند کرتا ہے؟ کہ جیسے اسلام عزت والا ہے, جیسے قرآن عزت والا ہے, جس طرح کملی والا عزت والا ہے, جیسے اللہ خود عزت والا ہے. وَلِلَّهِ الْعِزَّتُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. اللہ اسی طرح مومنوں کو عزت والا دیکھنا چاہتا ہے. لیکن یہ عزت کیسے ملتی ہے؟ اس کے لیے اللہ نے کچھ اصول قرآن میں بیان فرمائے. آئیے ان اصولوں کو دیکھیں اللہ کیا بیان فرما رہا ہے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. اللہ فرماتے ہیں میں اللہ وعدہ کر رہا ہوں ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لائیں, سچا ایمان, اور پھر وعملوا الصالحات, نیک کردار, نیک اخلاق انہیں اپنا لیں. میں ان سے وعدہ کرتا ہوں لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, وہ دنیا میں جیئیں گے تو حکمران بن کر وہ دنیا کا راج کریں گے. یہ قرآن کہہ رہے لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, وہ دنیا میں مقہور اور مجبور بن کے نہیں رہیں گے بلکہ دنیا کے خلیفہ, دنیا میں حکمران اور دنیا کے راج کرنے والے بن کر رہیں گے. ان کے معاشروں سے بد امنی ختم ہو جائے گی, وہاں پر استحکام, وہاں پر امن و امان قائم ہوگا, خوف و ہراس نہیں ہوگا. لیکن شرط یہ ہے وہ ایمان لائیں, اور ایمان لا کر شرک نہ کریں. ایمان لانے کے باوجود اگر شرک کریں تو اللہ فرماتے ہیں اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء سبحانه وتعالی عما یشرکون ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. اللہ فرماتے ہیں ایمان لا کر خالق اور رازق کسی اور کو بنا لے, زندگی موت کے فیصلے کسی اور کے پاس سمجھے, تو پھر ان کی ریاستوں میں فتنہ و فساد پھیل جاتا ہے,
ان کے معاشرے فتنے فساد سے بھر جاتے ہیں. تو پہلی شرط یہ ہے اگر دنیا میں عزت پانا چاہتے ہو تو سچے مومن بن کر دکھاؤ. لا تئنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون لا تئنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. اللہ فرماتے ہیں اگر تم مومن بن کے دکھا دو تو میں اللہ تم سے وعدہ کر رہا ہوں انتم الاعلون اعلی کی جمع وانتم الاعلون اعلی تم نظر آؤ گے. اعلی کا مطلب ہوتا ہے سب سے بلند تر, سب سے بلند تر تم نظر آؤ گے, سب سے معزز اس کائنات میں تم نظر آؤ گے. لوگ تم سے آ کے تعاون مانگیں گے, لوگ تم سے آ کے قرضے مانگیں گے, لوگ تم سے آ کے مدد مانگیں گے, تم سب سے بلند نظر آؤ گے. اللہ اکبر. اللہ وعدہ کر رہا ہے, فرمایا انا لننصر رسلنا والذین آمنوا. اللہ میں تیری شان پہ قربان جاؤں. اللہ نے کوئی مسئلہ بھی تشنا نامکمل نہیں چھوڑا. یہ اللہ کا قرآن. انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشحاد. اللہ فرماتے ہیں ہمارے اوپر لازم ہے ہم ضرور بر ضرور اپنے رسولوں کی مدد کرتے ہیں. اپنے رسولوں کی, زور سے بولیں, صرف رسولوں کی نہیں, والذین آمنوا جو میرے ایمان والے بندے بن جاتے ہیں چاہے رسول نہ بھی ہو امتی ہو میں اللہ ان کی بھی مدد کرتا ہوں. انا کا مطلب لننصر جو لام آیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ضرور بر ضرور میں مدد کرتا ہوں, اس میں کوئی شک و شبہ کرنے کی گنجائش ہی نہیں. لیکن مدد کن کی کرتا ہوں؟ لازمن اپنے رسولوں کی اور ان کی امتوں میں جو ایمان والے بن جائے. اور کہاں مدد کرتا ہوں؟ قیامت کے دن. فرمایا قیامت کے دن ویوم یقوم الاشہاد وہ بعد میں ہے, فی الحیات الدنیا میں دنیا کی زندگی میں بھی ان کی مدد ضرور کرتا ہوں. کان حقا علینا كان حقا علينا كان حقا علينا نصر المؤمنين. اللہ نے پیار اور محبت کی مومنوں کے ساتھ حد کر دی. جو ابھی میں نے قرآن پاک کا یہ حصہ پڑھا, اگر آپ اس کا صحیح ترجمہ جاننے والے ہوتے تو آپ ایمان کی بلندیوں پر اپنے آپ کو پرواز کرتا ہوا محسوس کرتے ہیں. توجہ سے پھر سنیے. وَقَانَ حَقًّا عَلَيْنَا وَقَانَ حَقًّا عَلَيْنَا وَقَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. میرے اللہ فرماتے ہیں جو مومن ہیں ان کی مدد کرنا اللہ پر لازم ہے, حقاً حق ہے, لازمی ہے. اللہ اکبر. اور دوسرا اللہ مدد ان کی کرتا ہے جو اللہ پر توکل کرتے ہیں, جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں, جو اللہ پر اعتماد کرتے ہیں, جو اللہ پر اپنا مان رکھتے ہیں. ان کا توکل اللہ پر, ان کا اعتماد
کس پر؟ مل کے بولیں اللہ تمہارے دلوں میں اتر جائے اور لفظ اللہ اتنا میٹھا لفظ اللہ اتنا پر تاثیر لفظ اللہ نام اللہ اتنا خوشبودار نام اللہ اتنا روح پرور نام اللہ اتنا پرکشش نام اللہ اتنا جذاب نام اللہ اتنا مؤثر اللہ کی قسم بندہ دل سے اللہ کہنا شروع کر دے تو لفظ اللہ کے اندر اللہ شفا پیدا کر دیتا ہے لفظ اللہ کے اندر نور ہے لفظ اللہ کے اندر انسان کی ساری بلائیوں کا سامان موجود ہے اس لیے کثرت سے کہا کرے اللہ اے اللہ اللہ یا اللہ اللہ قرآن میں فرما رہا ہے میرے اللہ قرآن میں فرما رہا ہے توکل کرو تو کس پر ذرا زور سے بول لیں اعتماد کرو تو کس پر ہمیں ذرا مصیبت آ جائے تو پوچھتے ہیں او فلانا جادو دے علاج کردے اتھے جا سکنے او اللہ پہ توکل ہو تو بندہ اتنا ڈاماڈول ہوتا ہے او 17 سال اللہ کا پیغمبر ایوب علیہ السلام بیمار رہے 17 سال تکلیفوں میں گزار دیے لیکن اللہ کا در نہیں چھوڑا یہ اللہ پہ توکل مصیبتیں آئیں نبی کریم علیہ السلام کا دشمن ننگی تلوار لے کر رسول اللہ پہ حملہ آور ہو چکا اور کہتا ہے بتلائیے من یمنو کا منی اب آپ کو میرے ہاتھ سے بچانے والا کون ہے تو میرے آقا نے کیا فرمایا تھا نام اللہ ہی زبان سے نکلا اللہ حدیث پاک میں آتا ہے صرف اتنا ہی فرمایا تھا اللہ تو تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی چھوٹ گئی آپ نے پکڑ لی میرے بھائیوں اللہ کے ساتھ جڑ جاؤ میں عرض کر رہا ہوں اللہ پہ توکل انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ میرے اللہ فرماتے ہیں ایمان والے ان کی نشانیاں یہ ہیں اللہ کا ذکر آئے تو ان کے دل لرز جاتے ہیں قرآن کی تلاوت کر کے سنائی جائے تو ان کے ایمان تلاوت قرآن سے بڑھ جاتے ہیں اور جب مصیبت پریشانی آئے تو توکل اپنے رب پہ کرتے ہیں توکل کس پہ کرتے ہیں اللہ پر قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ میرے اللہ فرماتے ہیں اے میرے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے ہمیں جو دکھ اور مصیبت پہنچتی ہے صرف وہی پہنچتی ہے جو اللہ نے ہماری قسمت میں تقدیر کے طور پہ لکھی ہے اور ہم کون ہیں ہم وہ ہیں کہ جن کا مولا اللہ جن کا مولا مل کے بولیں میرے اللہ بھی مولا اور میرے نبی پاک بھی ہمارے نبی پاک بھی ہمارے ڈر گئے اللہ بھی مولا
اور نبی پاک بھی مولا، اور نبی پاک نے ایک اور ہستی کے بارے میں بھی فرمایا جس کا میں مولا اس کا ہن اگلے جمعے تک ویکھیا جے بندہ ہن کس اللہ نے ہدایت عطا فرمائے۔ اور نبی پاک کی حدیثیں ہم چھپا سکتے؟ ہمیں کسی سے ضد ہو سکتی ہے، ہماری کسی سے مخالفت ہو سکتی ہے، تو رکھو اپنی مخالفت اپنے گھر، لیکن جو نبی پاک کی حدیث مبارکہ ہیں صحیح حدیث، ہم کیسے چھپا سکتے؟ میرے آقا فرماتے جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ اگر یہ حدیث سنائی جائے فلانے نو تقویت پہنچتی ہے، استغفر اللہ، اور یہ تقویت پہنچتی تو اسلام کو پہنچتی ہے۔ رسول اللہ کی حدیث سنانے سے تقویت کسے پہنچتی ہے؟ اسلام کو۔ لیکن اللہ جس معنی میں مولا، اس معنی میں نبی بھی مولا نہیں ہے کہ اللہ خالق ہے، اللہ نبی بھیجنے والا ہے، اور میرے نبی پاک نبی پاک ہیں، اور علی علی ہیں اپنے اپنے مقام پر، اپنی اپنی حیثیت میں، جو ان کی شان ہے اس کے مطابق۔ اللہ اکبر۔ توجہ ہے آپ کی، ہمت ہے اور سننے کی؟ ہوا مولانا، اللہ ہمارا مولا، وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور مومنوں کو توکل کرنا چاہیے۔ اللہ فرماتے ہیں تو اللہ پہ کرنا چاہیے، اللہ پہ توکل۔ ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، ینصرکم اللہ، ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، وإن یخذلکم فمن ینصرکم من بعدی وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون۔ میرے اللہ فرماتے ہیں اگر تمہاری مدد اللہ کرے تو پھر غالب تم ہو، تم کبھی مغلوب نہیں ہو سکتے۔ فلا غالب لکم، کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا، کوئی تم پر غالب۔ اللہ اکبر۔ اور اگر اللہ اپنی مدد کے دروازے تم پر بند کر دے تو پھر اللہ فرماتے ہیں فمن ذا الذی ینصرکم من بعدہ، تو پھر اللہ کے مقابلے میں تمہاری مدد کون کر سکتا ہے؟ اس لیے اللہ پاک اس آیت میں پھر فرماتے ہیں وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، توکل کرو، اعتماد کرو، تو کس پہ کرو؟ اس کو یاد کر کے جاؤ، یہ سبق ہے آج کا، توکل کرو تو اللہ پہ کرو، بھروسہ کرو تو اللہ پہ کرو۔ تیسرا اصول، اللہ رب العالمین نے دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے، عزت پانے کے لیے جو ہمیں عطا کیا ہے وہ کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ، اور اس سے پہلے فرمایا وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا ان اللہ مع الصابرین۔ اللہ اکبر۔ میرے اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ کی اطاعت کرو، کامیابی کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت، اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اللہ رسول کی تعلیمات، ان کی ہدایات، ان کی رہنمائی، ان کی رہبری، ان کے بتائے ہوئے اصول زندگی انہیں اپناؤ، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت۔ اور پھر آگے فرمایا یہ ہے سب سے بڑا راستہ کامیابی کا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا
وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يا أيها الذين آمنوا قولوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے تو بڑی کامیابیاں دنیا میں پاتے رہو گے، بڑی کامیابیاں. اور جیسے ہی اس امت نے اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت سے منہ پھیرا تو ذلت و نامرادی ان کا مقدر بن گئی. اللہ اور رسول کی اطاعت، یہ کامیابیاں حاصل کرنے کا راستہ. اور آگے فرمایا وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں اختلافات، تنازعات، آپس میں ایک دوسرے کی مخالفت، اس سے بچنا. مخالفت کرنے سے اچھی بولو بچنا. اگر تم نے اس سے اجتناب نہ کیا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تو پھر تم کمزور پڑ جاؤ گے، تمہاری ہوا دنیا سے اکھڑ جائے گی. آج ماشاءاللہ امت مسلمہ میرا خیال متحد ہے ساری. کیوں جناب؟ سارے کٹھے نظر آتے ہیں نا. اسینا وقتاں نوں پائیں او کافر ہے، او فلانا مسلمانہ دا مسلک او مشرک ہے، او بدتی ہے، او گستاخ رسول ہے، پر کیڑے کام نوں لگے جی. پھر ہے کون مسلمان؟ پھر ہے کون مسلمان؟ مومن کون ہے؟ سارے تسی اپنے آپ ہی کڈی کھڑے جی. اور جہاں یہ نوبت آ جائے پھر دشمن کو دشمنی کرنے کی ضرورت رہتی ہے؟ ہم جس مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں خود ہی ایک دوسرے کو دائرہ اسلام سے نکال رہے ہیں. حضرت شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ مرسری رحمت اللہ علیہ، مجھے یاد آئے، وہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی تھے. ہر باطل گروہ کے ساتھ ٹکرائے. آریہ سماج ایک بڑا گروہ اٹھا تھا بر صغیر میں، بڑے پرتیلے، بڑے جوشیلے، بڑے پڑھے لکھے لوگ، بڑے مناظر، اور اسلام پر بڑی شدت کے ساتھ علمی انداز میں حملہ آور ہونے والے. اور ان کا سب سے بڑھ کر طاقتور انداز سے مقابلہ جس ہستی نے کیا ان کا نام تھا شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ مرسری رحمت اللہ علیہ. ایک دفعہ مناظرہ ہونے لگا تو اس مد مقابل آریہ سماج مناظر نے کہا کہ مولانا ثناء اللہ صاحب، آپ میرے ساتھ مناظرہ نہیں کر سکتے. آپ نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگا میرے ساتھ جو تحریر درج ہے مناظرے کی دستاویز، اس میں لکھا کہ میرا مناظرہ مسلمان کے ساتھ ہے، آپ تو مسلمان ہی نہیں. انہوں نے فرمایا کہ کیسے میں مسلمان نہیں؟ اس نے کہا یہ کتاب ہے، یہ فلاں رسالہ ہے، یہ فلاں میگزین ہے، اس کے اندر فلاں عالم دین نے آپ کے بارے میں لکھا، فلاں نے لکھا، فلاں نے لکھا کہ ثناء اللہ کافر ہو چکا ہے، یہ دائرہ اسلام سے خارج ہو چکا ہے. اللہ اکبر، تو آپ تو میرا مقابلہ نہیں کر سکتے. وہ بھی مولانا ثناء اللہ مرسری تھے، کوئی ساڈے ورگا ہوندا تے پھس جاندا. اللہ کی توفیق سے بندہ نکلتا ہے نا. کیوں جناب؟ ایویں ہی ہے نا، اللہ توفیق دیتا ہے. چند دن پہلے مجھے انہوں نے بلا لیا، مجھے بتایا نہیں کہ کیا موضوع ہے. ہوں ٹی وی والے بھی ساڈا امتحان ہی لیندے نے، اکثر نہیں دستے آ جاؤ جی آ جاؤ جی پروگرام ہے اپڑو دے. او ساڈا جی پروگرام بدل گیا، ساڈا پروگرام ہونا ہو گیا. مجھے بلا لیا جب بیٹھ گیا، کہا جی فرقہ واریت پر آپ کا موضوع، اور آپ کے ساتھ کون کون ہے؟ جی فلاں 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 فلاں. الحمدللہ میں نے پھر اللہ سے دعا مانگی، اللہ نے میرا دل کھول دیا، شرح صدر عطا فرمایا، زبان میں اللہ نے طاقت پیدا کر دی. جب بھی جاؤ اللہ کی بارگاہ میں کوئی تقریر کرنے، تبلیغ کرنے، میں نصیحت کرتا ہوں ہر اپنے مبلغ بھائی کو، جہاں تک میری بات پہنچ رہی، اللہ سے دعا مانگ کے جایا کرو، یا اللہ میرا سینہ کھول دے، اللہ میری زبان کی گرہ کھول دے، اللہ میں جو کچھ کہوں
تجھے راضی کرنے کے لیے کہوں، مجھے تیرے بندوں کی اتنی فکر نہ ہو جتنی مجھے تیری فکر ہے. بندوں کی فکر یہ ہو کہ اللہ ان کی اصلاح کا ذریعہ بنائے، ان کے دل ٹھیک کرنے والا بنائے اور میری اصلاح کا ذریعہ بھی بنائے. حضرت مولانا ثناء اللہ مرسری سے اس نے کہا کہ میرا آپ کا مناظرہ ہو نہیں سکتا، میرا مناظرہ مسلمان سے، آپ تو اپنے علماء کے کہنے کے مطابق کافر ہیں. اگر آج کو سانو کہے کہ تینو فیس بک دے فلانے نے کیا ہے فلانے نے کیا ہے، ایویں ہو سکتا کہ نہیں ہو سکتا؟ کیوں جناب؟ تسی یورپ جاؤ مناظرہ کر، یورپ جاؤ جا کے تبلیغ کرو، نہ کہ آ گیا منہ چوکے مناظرہ کر، تینوں تو تیرے اپنے نے کیا ہے کہ مسلمان ہی نہیں، یہ تو فلاں مسلک دے ہی نہیں. اللہ کرے اللہ ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مولانا سے اس نے کہا نا جب، تو مولانا ثناء اللہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی سے انہوں نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ مولوی جھوٹ کہندا ہے، وہ عالم نے غلط لکھا ہے، وہ فلانے نو غلطی لگ گئی، یہ نہیں فرمایا. انہوں نے فرمایا اچھا میں مسلمان نہیں ہوں؟ کہا نہیں آپ مسلمان نہیں، آپ تو کافر ہیں. انہوں نے فرمایا تو اسلام بندہ کیسے قبول کرتا ہے؟ کلمہ پڑھ کے بندہ مسلمان ہو جاتا ہے نا، چلو گواہ بنو، اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد رسول اللہ، لا ہوں تو میں مسلمان ہو گیا، آ مناظرہ شروع کر. اللہ نے اس کا وہاں منہ بند کر دیا. لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں میرے بھائیوں، اللہ نے قرآن میں فرمایا اگر دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو اس کا راستہ یہ نہیں ہے، اس کا راستہ اتحاد امت کا ہے. اپنی امت کی سبب میں اتحاد پیدا کرو. ہر جو کلمہ پڑھنے والا ہے اس کو مسلمان سمجھو، اس کو اونچی بولو. میں جب یہ کہتا ہوں نا کہ یہاں ہاتھ باندھ کر نماز پڑھنے والا سینے پر وہ بھی مسلمان ہے، جو تھوڑا سا نیچے ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہا ہے وہ بھی، اونچی بولو. اور کو تھلے کر لے دیتا ہوں، امام مالک ان سے مختلف روایات کہ وہ ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے تھے، تو وہ بھی مسلمان ہے. تو کئیوں ہضم نہیں ہوتی گل، وہ یہ گل کیڑی کہہ دیتی. وہ اللہ کے بندوں، آئمہ محدثین، آئمہ کرام، ہم کن کی بات کر رہے ہیں؟ تو ہمیں اللہ نے یہ پیغام دیا، ابھی جو آپ فلکس پڑھ رہے ہیں یہ بھی فتذهب ریحکم کا مثال ہے. آج فلسطین کا مسئلہ، ہمارے فلسطینی بھائیوں نے نماز اقصا میں جا کر نماز تراوی پڑھنا چاہی، جو ان پہ ظلم و ستم ہوا، جو ان کے ساتھ وہاں پہ تشدد ہوا، کتنے ہمارے بھائی جامع شہادت نوش کرنے پہ مجبور ہوئے. ہماری تو یہاں مہنگائی کا مرونا روتے، ان کی کئی کی منزلہ بلڈنگیں ان ظالموں نے اڑا دی، ان کی جائیداد، ان کی پراپرٹیاں، ان کے مکانات اور دکانات اور پلازے وہ مسمار کر دیے. آج ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ اپنے مظلوم فلسطینی بھائیوں کی، مظلوم کشمیری بھائیوں کی ہم حمایت میں اپنی آواز ہی بلند کر سکے. انشاءاللہ جمعے کے بعد دعا بھی کریں گے اور مسجد کے دروازے پر ایک یا دو منٹ کے لیے ہم ریلی کا مطلب وہاں پہ دعا کی جائے گی انشاءاللہ. آپ سب ساتھی اس میں ایک دو منٹ کی قربانی دے کر جائیں، یہ فلسطینی بھائیوں سے ہماری اظہار یکجہتی ہے. اللہ پاک ہر مسلمان کو اس کی طاقت اور قوت عطا فرمائے. آخری بات اللہ فرماتے ہیں وَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ. اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے ہر دور میں جو قوت ہے اس کا بندوبست کرو، تاکہ جو اللہ کے دین کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے والے یہ مروب ہو جائیں، یہ پسپا ہو جائیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آیت کی تفسیر کو منبر میں بیان فرمایا. حضرت صحابی رسول فرماتے ہیں کہ میں نے نبی پاک کو منبر پہ اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے سنا، آپ نے فرمایا الا ان القوۃ الرمی، الا ان القوۃ الرمی، الا ان القوۃ الرمی. اور تیر پھینکنا، نشانہ باندھ کر، یہ ہوتی ہے قوت.
پار فرمایا اور دشمن کے نشانے باندھ باندھ کر تیر چلانا یہ ہوتی ہے قوت. اس دور میں تیر نشانہ باندھ کے پھینکا جاتا تھا اور آج کے دور میں وہ تیر میزائل ہے. الحمدللہ اللہ نے پاک فوج کو پاکستان کی اور دنیا کی بہترین فوج کو یہ صلاحیت عطا فرمائیے کہ دنیا میں سب سے بہترین میزائل اگر کسی نے تیار کیے تو پاکستان کی فوج نے تیار کیے. میں نے چونکہ ایسی یونیورسٹی میں ایم فل کیا اور پی ایچ ڈی کی جو فوج کی بنائی یونیورسٹی ہے وہ صرف ہماری سرحدوں کا دفاع نہیں کرتے وہ ہمیں تعلیم بھی دیتے ہیں. میں نے ایم فل اور ڈاکٹریٹ فوج کی یونیورسٹی میں حاصل کی ہے, یہ میں نے وہاں پہ پڑھا ہے. اور میں جو بات آپ سے کہہ رہا ہوں علی وجل بصیرت کہہ رہا ہوں, دنیا میں سب سے بہترین ٹینک اور دنیا میں سب سے بہترین میزائل ٹیکنالوجی اگر کسی نے بنائی ہے تو پاکستان کی فوج نے بنائی ہے. انشاءاللہ ہم پاکستانی عوام اور پاکستانی فوج کے درمیان خلیج پیدا نہیں ہونے دیں گے. یا جو شوشے چھوڑے جاتے ہیں فوج کھا گئی فوج, یہ میرے بھائیو ہمارے دشمن ہر طرف, لیکن انشاءاللہ اب جو دنیا کے اندر ایک سسٹم تبدیل ہو رہا ہے یہ تبدیل ہو کے رہے گا. یہ اللہ والوں کی دعاؤں کی برکت سے, یہ ہمارے بزرگوں کی دعاؤں کی برکت سے اب یہ تبدیل ہو کے رہے گا. اور انشاءاللہ مسلمان ملکوں کے درمیان جو نفرتیں تھیں وہ ختم ہو رہی ہیں. اور الحمدللہ چھوٹا مور بڑی بات اس میں الحمدللہ آپ کے اس بھائی اور میرے جتنے رفقات تھے ہماری اس میں الحمدللہ جہاں محنت شامل ہے اللہ کی توفیق کے ساتھ وہاں ان بزرگوں کی دعائیں شامل ہیں. ہم نے ہر ایک کے پاس جا کر ہر ایک کا دروازہ کھٹکھٹا کر یہ درخواست کی کہ آپ کی وجہ سے مسلمان ملکوں میں اختلافات بڑھ رہے ہیں. آج الحمدللہ سعودی عرب میں اور ایران میں جو سفارتی تعلقات ختم ہو چکے تھے اللہ کی رحمت کے ساتھ دوبارہ بحال ہو چکے ہیں, نفرتیں کم ہو رہی ہیں. انشاءاللہ اس سے امت مسلمہ ترقی کرے گی اور انشاءاللہ مسلمان ملکوں کی حفاظت کے لیے پاک فوج اپنا بہترین کردار ادا کرے گی. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں اسلامی ریاست کی بقا اسلامی ملکوں کے تحفظ کے لیے اور اتحاد امت کے لیے جو ہم سسٹم اور کارواں چلا رہے ہیں کیا اس میں آپ ہمارا ساتھی بننا پسند کریں گے؟ کیوں جناب؟ اس میں دامے درمے قدمے سخنے اگر آپ کو ہمارے ساتھ قربانی دینا پڑے تو آپ تیار ہیں؟ اللہ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. میرے بھائیو آخری بات, ہم نے ادارے اسی لیے بنائے, ہم نے اپنے اداروں میں فرقہ واریت نہیں سکھائی, ہم نے اپنے اداروں میں اتحاد امت کا سبق دیا. 34 سال پہلے جب میں اتحاد امت کی بات کرتا تھا ابھی تک سوشل میڈیا پہ آپ روزانہ دیکھتے رہتے ہیں, ابھی تک کچھ نادان ان چیزوں کو سمجھتے نہیں, شور و غوغا کرنا شروع کر دیتے, مگر مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوتی. ہم اپنے اس مشن کو لے کے چل رہے ہیں جس کا نام ہے اتحاد امت, جس کا نام ہے خدمت انسانیت. اور اللہ میں تیری رحمت پہ قربان جاؤں, اللہ ادھار نہیں رکھتا. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, اللہ نیکی کرنے والوں کی نیکیاں ضائع نہیں ہونے دیتا. اللہ پاک نے ہمیں پھر موقع دیا یہ سہیوال کے علاقے کے لیے, یہ الحمدللہ ایک سعادت اور شرف تھا کہ پہلی بار اس پورے علاقے سے اسلامی نظریاتی کونسل کی ممبرشپ اگر اللہ نے عطا کی تو آپ کے بھائی کو عطا کی. متحدہ علماء بورڈ حکومت پنجاب, متحدہ قرآن بورڈ حکومت پنجاب, الحمدللہ ان تمام اداروں میں نمائندگی اللہ نے ہمیں عطا کی اور ہم نے وہاں بیٹھ کر اتحاد امت کی بات, اتحاد امت کا پرچم اسے سر بلند کیا. فرقہ وارانہ کتنا مواد, کتنے مقدمات, سپریم کورٹ تک ان لوگوں نے ہماری ہم سے پوچھا, ہمارے پاس مقدمات بھیجے اور الحمدللہ تمام اداروں کے نمائندگان ہمارے ساتھ بیٹھ کر وہ فیصلے کرتے رہے اور ہم نے وہاں بھی اتحاد امت کا دامن نہ چھوڑا. اور انشاءاللہ یہ سفر جاری و ساری ہے. اور ہم نے اپنے اداروں کے اندر
یہی پیٹرن یہی منحج یہی سسٹم چلایا لیکن میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کا فرض ہے اللہ کی قسم یہ آپ کا فرض ہے کہ آپ میرے دست و بازو بنیں آپ میرے ساتھی بنیں آپ ہمارے اس مشن کو مضبوط کریں آپ اس کاروان کی ہراور دستہ بنیں نہیں بنیں گے تو کام تو ہو جائیں گے کام نہیں رکتے اللہ کے دین کے لیکن میں قیامت کے دن سچی بات ہے آپ کا گلہ ضرور کرنے والا بن جاؤں گا لیکن میں توقع رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ جیسے بہت سارے بھائی میرا ساتھ دیتے ہیں آپ سب اس میں ساتھی بنیں یہ صرف ان کا صرف کام نہیں ہے ابھی آپ کے علم میں کہ مہنگائی کتنی بڑھ چکی ہے اس سال جو ہمارا تخمینہ ہے ہمارے جامعہ کے اخراجات تقریباً 90 لاکھ روپیہ اس کا سالانہ خرچہ ہے کتنا خرچہ ہے اونچی بولو اگر 90 لاکھ تجھے 9 لاکھ وینا دو 10 لاکھ وینا دو تو کڑے افسوس دی گل ہے سارا تجھے میرے کلے ایک درویش دے بوجھ پاتا ہے اور میں ایسا انسان ہوں نہ جا کسی سے سوال کر سکتا ہوں نہ کسی سے اپیل کر سکتا ہوں لاہور جاتا ہوں کراچی جاتا ہوں وہ سمجھتے ہیں سہیوال کی جماعت بڑی امیر ہے سہیوال والے سمجھتے ہیں اے پورے پاکستان جانا ہے سارے اتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ خرید چندے دین ڈے اے دنیا چ باہر بھی جانا ہے پانی اتنے بھی درختوں پیسے لگے ہیں بریف کیس بھر کے لے آتا ہے وہ انج نہیں میرے ویرو مجھے اپنی مسجد میں چندہ مانگتے ہوئے اللہ کی قسم شرم آتی ہے ابھی میں اعلان کر رہا ہوں بالکل اپنے ضمیر سے ہٹ کر اور اپنے انداز سے ہٹ کر مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے لیکن میں نے آج آپ کو توجہ دلانا تھی کتنا آٹا مہنگا ہوا میرے اللہ دو بھائیوں کو اجر دے بھائی ضیاء الرحمان بٹ صاحب حاجی شیخ ذوالفقار صاحب ان دو بھائیوں نے میرے کندھے سے کندھا ملایا پورا سال یہ آٹے کے اس کھاتے کو پورا کرتے رہے باقی تنخواہیں بجلی کے بل وہاں پہ ٹوٹ پھوٹ دیگر جو کھانے پینے کے سامان وہ سارے وہ میرے کندھوں کے اوپر تھے لیکن اس سال یہ میری تمنا ہے یہ میری درخواست ہے آپ سے آپ ہمارے ساتھی بنیں یہ آپ کی آنکھوں کے سامنے کام ہو رہا ہے میں جب جاتا ہوں دوسرے مدارس میں اتھے 8-8 10-10 بکرے بچے ہوں دینے اے فلانے پہ جائے فلانے پہ جائے تیسی اس واسطے نے بکایا کہ بچے کھا کے اکے پہنے اور یہاں پہ کسی کو سوچ نہیں آتی کسی کے دل دماغ میں یہ چیز نہیں آتی یہ ہماری بیٹیاں ہیں یہ ہمارے بیٹے جو یہاں زیر تعلیم ہیں وہاں ہم عارفن بچوں کو سکول میں تعلیم دے رہے ہیں اور بہترین تعلیم دے رہے ہیں تو یہ ساری چیزیں اس بات کا تقاضا کرتی ہیں کہ ہم نے دامے درمے قدمے سخنے البدر فاؤنڈیشن کا ساتھ ہے البدر فاؤنڈیشن کا ساتھ دینا ہے کوئی نہیں دینا کوئی 90 لاکھ حصہ پاؤ گے کہ میں اللہ نے کہاں کہنا پھر رہن دے تو تم مینوں ہی سارے دے کہ تھوڑے واسطے ہی منگا میں منگا تھوڑے واسطے ماشاء اللہ اللہ سلامت رکھے اور میرے بھائیوں ابھی ساتھی آپ کے پاس آ رہے ہیں دل کھول کے اس میں حصہ ڈالیں اور جو ساتھی اس وقت نہیں دے سکتا مجھے لاکھوں روپے چاہیے 1000 بھی چاہیے 500 بھی چاہیے 100 بھی چاہیے جتنی آپ کے پاس توفیق دیں لیکن لاکھوں روپے کا یہ مسئلہ ہے اور کوئی نہ کوئی چیز اپنے ذمے لو اللہ تعالیٰ بھائی شیخ اقبال صاحب کریانے والے انہیں بھی جزائے خیر عطا فرمائے وہ پچھلے کئی سالوں سے ہمارا ماہانہ جتنا گھی خرچ ہوتا ہے وہ آدھا وہ دیتے ہیں آدھا ہم خریدتے ہیں اللہ انہیں بھی اجر عظیم عطا فرمائے باقی ساری چیزیں ہمیں خریدنا پڑتی ہیں ابھی آپ کے پاس دوست آ رہے ہیں اٹھو یار اٹھو شروع کرو پچھلے جمعے بھی تسی نقصان کیتا ہے پچھوں بھی ساتھی کہ اٹھو ٹائم تھوڑا ہوندا ہے یہ جامعہ کے لیے آ رہے ہیں اس میں آپ زکوٰۃ بھی ڈال سکتے ہیں اس میں بھی آپ فطرانہ بھی ڈال سکتے ہیں صدقات بھی ڈال سکتے ہیں عطیات بھی ڈال سکتے ہیں سب ساتھی آئی پڑھ لے آپ پڑھ لیں اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اللہ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین